बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं दवाखाना हकीम इमरान खान प्राइवेट लिमिटेड पाकिस्तान की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और आज जो मेरा मौजू है, मैं बादाम के सिलसिले में इसकी खुसूसियत के बारे में आपको आगाह करना चाहता हूँ। ये कुदरत का इंतहाई अनमोल तोहफ़ा, जिसको आलमंड के नाम से भी इंग्लिश में कहते हैं, याद किया जाता है। और ये इंतहाई खूबसूरत नेमत अल्लाह की तरफ से इंसान के लिए, दिमाग के लिए, आँखों के लिए, आंतों के लिए, जिस्म के लिए इंतहाई फ़ायदे की हामिल है, जो मैं आपको आगे चलकर इसके बारे में बताता भी जाऊंगा। और इसमें जो खाने के तरीका इस्तेमाल है उसके बारे में आपको आगाह करता जाऊँगा। लिहाजा सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि बादाम दो किस्म के होते हैं, एक बादाम चीनी और एक बादाम तल्ख। अब इसमें जो बादाम की किस्में हैं, एक बादाम कटा होता है और एक बादाम जिसका छिलका बहुत इंतहाई नरम होता है, उसको हम कागजी कहते हैं, जो आम हालत में हम तोड़ के भी खा सकते हैं। कागजी बादाम में जो पाया जाता है उसमें बाज़ औक़ात तल्ख बादाम भी पाए जाते हैं, जबकि जो आला किस्म के बादामों की किस्में मैं आपको उसके बारे में भी आगाह करता हूँ, तो वो उसमें ये तल्ख बादाम नहीं पाए जाते। तल्ख बादाम इंसान के लिए फ़ायदेमंद नहीं, इंसान के लिए आंतों में जिस्म के दूसरे नुकसान भी पैदा करता है, जबकि शीरी बादाम इंतहाई मुफीद और मुजर्रब है। ये पाकिस्तान में कोयटे के मुकाम पर बड़े आले दर्जे के बादामों की अफजाइश होती है, बागों में इसको उगाया जाता है, तो इसकी नस्ल बड़ी अच्छी पैदा होती है। तो जिस तरह अब आजकल हमारे मार्केट में बादामों की कई किस्में मिल रही हैं, जिसमें ईरानी बादाम हैं, काबली बादाम हैं, कश्मीरी बादाम हैं और अब्दुलबादी बादाम, कोटा का बड़ा इंतहाई मुजर्रब बेहतरीन बादाम कहलाया जाता है, वो है। और देसी बादाम भी पाया जाता है। देसी बादाम में कड़वाहट कहीं कहीं मिल जाती है, तो लिहाजा इसको कई तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। अब मैं चाहता हूँ कि जो बादाम है इसकी तासीर, उसके फ़ायदे की तरफ आता हूँ। तो ये जो बादाम है इंतहाई मुजर्रब, दिमाग के लिए, बीनाई के लिए, हमारी याददाश्त के लिए, हमारे जिस्मानी जो पट्टे हैं, असाब हैं, उनको इंतहाई मजबूत बनाने वाला, कमज़ोर जिस्म को मुसम्मन, मोटा, ताज़ा, तरोताज़ा करने वाला। और इसमें जो रोगन में जो चीज़ पाई जाती है, जो झुर्रियाँ पैदा हो जाती हैं जिस्म में वक़्त के साथ साथ, वो इसको मुसलसल इस्तेमाल से वो झुर्रियाँ नहीं पैदा होती। अब इसका एक हालत तो बादाम को खाने की है और दूसरी हालत इसमें इसका रोगन निकाला जाता है, वो भी बकसरत इस्तेमाल में आता है। रोगन की क्या क्या फ़ायदे हैं? रोगन की कब्ज़ के लिए इंतहाई मुजर्रब है। 1 कप दूध, 1 चम्मच बड़ा, इसको आप रात सोते वक्त दूध में डाल के पिए, तो ये आपकी कब्ज़ के लिए, आंतों की खुश्की के लिए इंतहाई मुजर्रब है। इसी तरह इसका जो रोगन है, दिमाग पर लगाने से इंतहाई दिमाग को फ़र्ज सुकून मिलता है। इसका रोगन हल्का सा नीम गर्म करके कानों में डालने से कानों का दर्द ठीक हो जाता है, और वो हल्के जो आँखों के इर्द गिर्द पैदा हो जाते हैं और स्वेलिंग, सोज भी महसूस होती है आँखों के इर्द गिर्द, इसमें इस रोगन को डिप करके रात को सोते वक्त इसका मसाज किया जाए तो उसके जो हल्के हैं वो भी ख़त्म हो जाते हैं। इसके अलावा मगज़ बादाम, इसकी गिरी खाने में इंतहाई मुफीद है, और इसको खाने का तरीका ये है कि हल्का सा नमक इसकी गिरी में लगा दिया जाए तो इंतहाई ज़ूद हज़म है। अपनी मैदे में इंतहाई मुफीद असात को शामिल करते हुए ये फ़ौरन निज़ाम हज़म में बेहतर हो जाता है और ख़ुद भी हज़म हो जाता है। इसी तरह इसका जो छिलका है वो इंतहाई मुजर्रब है। बादाम के छिलके को जला दिया जाए, उसकी मिकदार तकरीबन 250 ग्राम, और इसी तरह इसमें नमक सीधा 250 ग्राम और 100 ग्राम काली मिर्च, इन तीनों को लेकर इनको तमाम यकजा बारीक कर दें और सुबह शाम अपने दांतों पे लगाएं। हैरत अंगेज आपके दांत मजबूत, हर किस्म के मसूलों को फ़ायदा पहुँचाने वाला इंतहाई बेहतरीन मंजन तैयार हो जाता है। अब मैं अपनी ज़ाती इस बारे में आपको बताना चाहता हूँ, जो दिमाग के बारे में जो इसके असरात हैं,
اور جو میں نے اپنی ساری زندگی میں بھی اس کو اتنا مجرب پایا ہے، اس کا خوبصورت نسخہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ بادام اور چارو مغز، سونف اور کالی مرچ، اس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ بادام جو سے ہیں وہ 250 گرام، سونف 200 گرام اور چاروں مغز بھی 200 گرام، اور اس کے علاوہ کالی مرچ وہ 10 گرام۔ ان تمام کو دردرا کر لیں یا گرائنڈ کر لیں، کیونکہ یہ آئلی ہوتا ہے، ہمیشہ بادام آئل چھوڑ دیتا ہے، لہٰذا اس کو باریک کرنے سے اس میں جو ثبوت بنتا ہے آئل آ جاتا ہے۔ اگر اس کو دردرا کر لیا جائے تو انتہائی فائدہ مند ہے۔ 1 چمچ صبح نہار کو اور 1 چمچ شام کو دودھ کے ساتھ کھانے سے حیرت انگیز طور پر اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ یادداشت انتہائی بہترین، آپ کی بینائی پہ اتنا پازیٹیو اثر کرتا ہے یہ کہ آپ کی اگر مسلسل استعمال سے 3 ماہ سے یا تو آپ کی چشمہ اتر جائے گا یا آپ کے اس کے نمبر کم ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس کے علاوہ یہ 2 چیزیں تو انتہائی مجرب ہیں، پھر اس کے علاوہ آپ کی بنائی، آپ کی سماعت تمام اور اعصابی طور پر یہ بہترین جنرل ٹانک ہے۔ دماغ کو طاقت جو چیز دیتی ہے وہ تمام جسم پہ اس کے اثرات آتے ہیں۔ یہ انتہائی خوبصورت چیز ہے۔ اس کے علاوہ یہ جسم میں کولیسٹرول لیول کے لیے بعض لوگوں کو اس کا غلط فہمی ہے کہ کولیسٹرول کو بڑھا دیتا ہے، یہ کولیسٹرول کو نہیں بڑھاتا، یہ HDL کو کم کرتا ہے اور LDL کو جو ہے جس کو ہمارے جسم میں ضرورت ہے اس کو بڑھاتا ہے۔ یعنی جو ایسا کولیسٹرول جس کے ہمارے جسم میں ضرورت ہے اس کو اپنی اچھی سطح پر لاتا ہے، اور جو کولیسٹرول ہمارے جسم کے لیے مضر ہے اس کو کم کرتا ہے۔ لہٰذا اس کا استعمال بہت ضروری ہے، اور اس کو استعمال کے لیے رات کو پانی میں 7 دانے 5 دانے بھگو دیے جائیں۔ صبح اس کو کھانے کی کافی ترکیبیں ہیں، یا تو آپ اس کو ویسے جما لیں یا پھر اس کو ایسا کر لیں کہ اس کو کسی پتھر پہ اس کو گھس لیں، اس کا چیرا حاصل کر لیں، اس میں آپ چینی ملائیں، مکھن ملا کے آپ اسے مکھن کے ساتھ کھا سکتے ہیں۔ 7 دانے آپ اس کو صبح صبح چبا کے کھا جائیں، یہ انتہائی مفید ہیں۔ اس کا اور طریقہ استعمال حاملہ عورتیں جب بچے کی پیدائش کے بعد بادام میں اور اس کا حریرہ ٹائپ کا بنا کے دینے سے، ہلکی سی معمول سی ہلدی، بادام، سوجی یا آٹا، اس میں حریرہ بنائیں، اس میں بادام ڈالیں، تو آپ یہ دیکھیں کہ انتہائی بہترین، ایک تو خواتین کو اس کا فائدہ ہوتا ہے، تمام نفاذ خون صاف ہوتا ہے اس کی وجہ سے، جسم میں توانائی پیدا ہوتی ہے، ماں جو سی ہے بچے کو دودھ پلانے کے قابل ہو جاتی ہے، یہ بہت فائدہ مند اس کی چیزیں ہیں۔ اب اسی سلسلے میں آپ کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ دواخانہ حکیم اجمل خان نے لو کے بادام تیار کرتا ہے، لہذا لو کے بادام خشک کھانسی میں انتہائی مجرب پایا گیا۔ ایسی کھانسی جس کو کھانس کے انسان کا برا حال ہو جاتا ہے اور بلغم نہیں نکلتا، بلغم نکالنے میں انتہائی بہترین اس کو پایا گیا ہے۔ اجمل کے لو کے بادام کو صبح اور رات آدھے کپ نیم گرم پانی میں اس کو گھول لیں اور اس کا استعمال کریں، انتہائی مجرب آپ کی جو کھانس کے برا حال ہو جاتا ہے وہ اس لو کے بادام سے آپ کی یہ تکلیف دور ہو جاتی ہے۔ آپ اس کے علاوہ میں آپ کے پاس لے کے چلتا ہوں آپ کو خمیرہ بادام کی طرف، جو دواخانہ حکیم اجمل خان نے آپ کے لیے تیار کیا، اس کے فوائد میں آپ تک بتا دوں کہ یہ انتہائی دماغ کے لیے بہتر ہے، آنتوں کی خشکی کو ختم کرتا ہے اور بینائی پہ اس کا بہت اچھا اثر ہے۔ اور سب سے خوبصورت عمل جو میں نے اس کو دیکھا کہ وہ کمزور حضرات جو کہتے ہیں ہمارے گال پچکے ہوئے ہیں، کمزور ہیں، چہرے پہ شکتی نہیں ہے، اس کے لیے 1 چمچ صبح اور 1 چمچ رات کو کھانے سے انشاءاللہ تعالیٰ دودھ کے ساتھ 1 کپ دودھ کا، اس کے ساتھ خمیرہ بادام صبح نہاروں اور رات سوتے تک استعمال کرنے سے چہرے پہ شکتی اور خوبصورتی آ جاتی ہے، جسم فربا ہوتا ہے اور انسان جاذبے نظر آتا ہے۔ لہٰذا یہ جو بادام کی تو فائدہ اتنی زیادہ ہے کہ اگر اس کے لیے 10 دن بھی چاہیے تو پروگرام ختم نہیں ہوتا، کیونکہ یہ ہمارے مشتمل میں رہا ہے۔ ہم لوگ پہلے کھانوں میں اس کا استعمال، زردہ پکانے میں، میٹھے خوراکوں میں، کھیر میں اس کا استعمال اور بھی تمام بے شمار چیزوں میں اس کا استعمال آتا ہے۔ لہٰذا جہاں جہاں کچھ چیزیں خوبصورت تھیں میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہیں، اور اگر آپ کو یہ چینل پسند آتا ہے تو آپ اس کو لائک کیجیے گا
اور اس کو سبسکرائب کریں، اور تاکہ میرا آپ سے رابطہ دوبارہ اسی طرح ہوتا رہے اور میں آپ کی خدمت میں پیش ہوتا ہوں۔